औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हम नेक आदात पढ़ रहे हैं क्लास 6 सब्जेक्ट उर्दू। ये हम क्वेश्चन कल हमने आधे क्वेश्चन किए, आज हमें ये क्वेश्चन करना है। अच्छी आदतों के बारे में चंद जुमले लिखिए। देखो मैंने यहाँ इस पर चंद जुमले लिखे हैं। पहले हम देखेंगे आदत क्या होती है। जो काम हम बार बार करते हैं हमारा दिमाग उससे सेव रखता है, यानी महफूज रखता है, ये होती है आदत। जो काम हम बार बार करते हैं तो हम वो बार बार करने पर मजबूर, क्योंकि वो काम हमारे दिमाग में सेव होती है, इसलिए दिमाग हमें वो काम बार बार करने को कहता है। इसी तरह हमारी आदत डेवलप होती है, तो इसी को हम आदत, जो हम काम बार बार करते हैं उसको हम आदत कहते हैं। अब आते ये हमारे पर मुनहसर है। हम आदतें अच्छी भी बना सकते हैं, बुरे भी बना सकते हैं, लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अच्छी आदतों को ही अपनाएं। आदतें अच्छी भी होती है और बुरी भी, लेकिन बच्चों हमें हमेशा अच्छी आदतें अपनाना चाहिए और बुरी आदतों से अपने आप को बचाना चाहिए। आप बच्चों को हमेशा इन अच्छी आदतों को अपनाने की हर मुमकिन कोशिश करना। ये मैंने इस पर चंद जुमले लिखे हैं। देखो, नंबर 1, सुबह सवेरे उठने की आदत डालना। इंसान सुबह वथनच गैस कोशिश। लकटन तु छु लकट बच, तु ये आज कोशिश करो तो बन तय आदत। बार बार करू तु कोशिश, गडनत गैस तय मुश्किल, मगर ये तु दोहे दो करू ये काम, तय बन पत आदत। सुबह सवेरे उठने की आदत डालना सारे खत असल आदत। गडनत गैस सुबह निंद्र वथुन, सुबह उठकर रोज नहाने की आदत डालना, अपने दांत साफ करना। निंद्र वथित गैस स्नान करुन, नहाना गो स्नान गैस करुन दोहे दोहे, पनुन बदन गैस साफ थाउन, पन दंद गसन साफ करन, अच्छी तरह साफ होकर पहले नमाज और कुरान शरीफ पढ़ना। पत ये पनुन पान साफ कोर, स्नान कोर, दंद कर साफ, मिसवाक कोर, तम सह इंसान साफ पाक गसा। तो पत गस आदत बनाउन सुबह नमाज पढ़न तो कुरान शरीफ पढ़न। इंशाल्लाह ये तु ये वथियो तु गडनत गस 2 3 4 दोहन 5 दोहन गस मुश्किल, मगर पत बन तह आदत, पत बस न तह मुश्किल कहें। इसलिए कोशिश करें सुबह निंद्र वथुन, अत बुत छलित असल पर नमाज पढ़ तो कुरान शरीफ पढ़न। कभी झूठ न बोलना, झूठ गस न वनुन कि, अपुज गस न वनुन कि, अम निश करुन हमेशा परहेज, अपुज गस न वनुन कि। अपना लिबास साफ पाक रखना, पन पलो गसन साफ थावन, पन पलो यम लागान यम गसन बिल्कुल साफ थावन। अपने घर और आस पास को साफ रखना, पन्नस गरस तो अंद पोक, युस गरस अंद पोक या महल यह गस बिल्कुल साफ थावन। अम सम गई सन अच्छी आदतें, यम आदत बना पता कोशिश करो गरस मज वो कमरस मज आसो बिहत और योर किताब छका, अगर तुलो साइडस थो तुम किताब या कागज वर्क कह ोट तह खेमुत कह चीज पे तमिक दिल सह तुलो त्रो डस्टबिनस मज। यम गई असल आदत। पत तुलो यह डस्टबिन, यह दिमो न अति दरित कि कुन जाय बनाओ दूर पहनस दह बना अत करो तथ मज डिस्पोज यह ोट वोट। यम गई असल आदत। अपने उस्ताद का एहतराम व अदब करना, अपने उस्तादों का एहतराम, हमेशा अपने उस्तादों की एहतराम करना। अपने भाई बहनों और हम जमातों से प्यार से पेश आना, पन्न बायन बियन, पन्ने क्लासमेटन, हम जमात गई सत पढ़ा क्लास मज, तिमन सत मोहब्बत सान पेश। लड़ाई झगड़ न तिमन सत करन। अपने माँ बाप और बड़ों की इज्जत करना, पन्नस मालिस माज हुंद इज्जत करन, जिठन हुंद इज्जत करन, सलाम करें जिठन,
امن واپس ون کہ یور جواب ہمیشہ ادب سے کھانا اور پینا یل کھین اس بیہمو بت کھین بیہمو یا چائے چین یا دود چمو کانٛہہ چیز چمو سہ گژھِ ادب سان کھیون چون وقت پر اپنا کام کرو بیٚیہِ گژھِ وقتس پٮ۪ٹھ کٲم پنٕنۍ کرٕنۍ اسہِ پوٚر یہِ نیک عادتن منٛز پوٚر اسہِ اتھ منٛز پوٚر اسہِ کل آج کا کام کل پر مت چھوڑو اسہِ وٕچھ تمہِ سۭتۍ کۭتیاہ نۄقصان چھِ گژھان اس لیے وقت پر اپنا کام کرنے کی عادت بنانا روز وقت پر سکول جانا اور آنا پرٛٮ۪تھ دۄہ گژھِ اِنسان مطلب تُہۍ بچہِ یِم چھِ تۄہہِ لیکھمٕتۍ مےٚ بچن متعلق مطلب عادت چھِ واریاہ أچھی عادتہٕ چھِ واریاہ بڑٮ۪ن مگر مےٚ چھِ لیکھمٕتۍ یتھ منٛز تۄہہِ بچن منٛز کٕم عادت چھِ کرٕنۍ کوٗشش بناونس روز سکول وقت پر سکول جانا سکول یُن گژھُن یہ سا گژھُن سکول پتہٕ سکول پٮ۪ٹھ واپس تہِ یُن پننس ٹایمس پٮ۪ٹھ یہ چھُ عادت بناوُن پیارے بچو جب ان اچھی عادتوں کو آپ روز روز اپناؤ گے تو آپ اپنی زندگی میں کامیاب رہو گے ییٚلہِ تُہۍ یِم ادب یِم عادتہٕ بنٲیِو پانس منٛز تُہۍ بٔنِو پتہٕ کامیاب امہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ کوسچن اسہِ یتھ منٛز مندرجہ ذیل الفاظ کی ضد لکھے اسہِ چھِ لیکھٕنۍ ضد یِمن الفاظ أمۍ چھِ کینٛہہ لفظ یتھ دِتۍ مےٚ یِمن ہٕنٛدۍ ضد چھِ اسہِ لیکھٕنۍ لفظ چھُ أچھی عادت امیُک ضد گوٚو بُری عادت فٲیدے نۄقصانات حاضر غیر حاضر تکلیف آرام دوستی دشمنی صبح شام دیر سویر جاگنا سونا جھوٹ سچ گندگی صفائی کامیاب ناکام یم چھِ یم کینٛہہ لفظ اتھ کتابہِ پٮ۪ٹھ دِتمٕتۍ تُہۍ وٕچھِو پنٕنۍ کتاب کھُلٲیِتھ تتھ پٮ۪ٹھ وٕچھِو یہِ لیوٗکھمٕتۍ چھِ یورٕ کٔنۍ لیکھمٕتۍ یِمن ہٕنٛدۍ ضد یِم تُلِو تُہۍ پتہٕ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ بنٲیِو کاپی کٔرِو یِم پتہٕ اتھ یہِ سا تعلیٖم امہِ پتہٕ چھِ بیٛاکھ سوال اتہِ اسہِ کتابہِ پٮ۪ٹھ پڑھیے اور لکھیے احمد دیر سے جاگتا ہے اسی لیے وہ اسکول وقت پر نہیں پہنچتا اس جملے میں احمد اسم ہے اور وہ ضمیر ہے گوٚو یتھ منٛز آو اسہِ گرامر یتھ ضمیر کیٛاہ گوٚو ضمیر کس سے کہتے ہیں ضمیر اس لفظ کو کہتے ہیں جو اسم کی جگہ استعمال ہو ضمیر گوٚو سُہ لفظ یُس اسمٕچ جایہِ گژھِ استعمال اسم بدل گژھِ استعمال یتھ أسۍ انگلشس منٛز چھِ ونان پروناون سُے گوٚو ضمیر اسہِ چھِ کینٛہہ مثال اکھ دیُتمُت یِم اورے احمد دیر سے جاگتا ہے اسی لیے وہ سکول وقت پر نہیں پہنچتا احمد چھُ ژیٖرۍ وۄتھان نیندرِ توے چھُنہٕ سُہ وقتس پٮ۪ٹھ یِوان سکول کینٛہہ توے چھُنہٕ سُہ اس لیے وہ کون احمد گوٚو احمدٕ سٕنٛدۍ بدل چھُ یتتھ گوٚمُت لفظ استعمال وہ أمۍ چھُنہٕ لیوٗکھمُت کہِ احمد دیر سے جاگتا ہے اسی لیے احمد اسکول وقت پر نہیں احمدٕچ جایہِ چھِ یتھ أمۍ لوگمُت وہ اسکول پر کون احمد گوٚو یُس یہِ وہ بنیو اسمٕچ جایہِ گوٚو استعمال احمدٕ سٕنٛدۍ بدلہٕ گوٚو وہ استعمال یہِ وہ گوٚو ضمیر اس جملے میں احمد اسم ہے اور وہ ضمیر اسم چھُ تۄہہِ پتہ اسم گوٚو ناو أکیاہ وٕچھِم لیکھمٕتۍ مےٚ بنٲے یتتھ پانے جملہٕ 2-4 یِمو منٛز ژارو أسۍ اسم تہٕ ضمیر وٕچھ تو بچہ کھیل رہا ہے بچہ کھیل رہا تھا وہ گر گیا بچہ اوس گِنٛدان سُہ پیوٚو ؤسِتھ اتھ منٛز کیٛاہ چھِ بچہ چھِ اسم وہ گر گیا کون گر گیا بچہ گر گیا گوٚو بچہ وہ بنیو تیٚلہِ ضمیر خدا ایک ہے وہ سب کا مالک ہے خدا چھُ اکُے سُہ چھُ ساروٕے ہُنٛد مٲلِک گوٚو خدا چھِ اسم وہ چھُ ضمیر رشید ایک لڑکا ہے اس کی قمیض لال ہے رشید چھُ اکھ لڑکہٕ تٔمۍ سٕنٛز کٔمۍ سٕنٛز قمیٖض رشیٖدٕنۍ قمیٖض چھُ وۄزٕج گوٚو رشید چھُ اسم اس کی قمیٖض اس چھُ اس رشید اس چھُ کٔمۍ سٕنٛدۍ بدلہٕ آمُت استعمال کر رشید دِنہٕ بدلہٕ گوٚو اس بنیو یتتھ ضمیر احمد اور محمود 2 بچے ہیں ان کی گہری دوستی ہے احمد محمود 2 بچہٕ یِمن چھِ پانہٕ ؤنۍ دوستی ان کی گہری دوستی گوٚو ان گٔے کٕمن متعلق احمدس تہٕ محمود گوٚو احمد محمود چھُ اسم ان چھُ یتتھ ضمیر یہِ مۄکلے یہِ نیک عادات لیسن مۄکلے یِم ہٲے مےٚ تۄہہِ یِم سوال سٲری امہِ پتہٕ پرو أسۍ بیٛاکھ بِہِو خۄدایس حوالہٕ